صوفیہ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر یورپ میں کام کرنے کے خواہش مند پاکستانیوں کے لیے خوشخبری ہے کہ یورپی ملک بلغاریہ کو فوری طور پر 3 لاکھ غیر ملکی ورکرز کی ضرورت ہے۔ نیوز ویب سائٹ پرو پاکستان کے مطابق انسانی وسائل کے ماہر جارج پوانوف نے کہا ہے کہ بلغاریہ کی لیبر مارکیٹ کو فوری طور پر 3 لاکھ کارکنوں کی کمی کا سامنا ہے۔ ان میں سے 70,000 ملازمتیں ایسی ہیں جو سیزنل ورکرز کی قلت کے سبب خالی ہوئی ہیں۔ کنفیڈریشن آف امپلائمنٹ کی ایگزیکٹو کمیٹی کے رکن جارج نوف نے تجویز دی ہے کہ بلغاریہ کو غیر ممالک سے افرادی قوت حاصل کرنے کے لیے کوٹا مختص کرنا چاہیے تاکہ مختلف ممالک سے متوازن غیر ملکی افرادی قوت بلغاریہ آ سکے۔ انہوں نے مشورہ دیا ہے کہ بلغاریہ کو کسی ایک ملک سے ورکرز حاصل کرنے کے لیے بجائے کثیر القومیتی ورکرز حاصل کرنے چاہیے۔ انہوں نے کہا ہے کہ دیگر ممالک میں ہمارے سفارت خانے غیر ملکی ورکرز کی آمد کے لیے تیار نہیں ہیں، جس کی وجہ سے اس سال شاید بلغاریہ صرف 35 سے 40 ہزار غیر ملکی ورکرز ہی درآمد کر سکے گا، جو آج کی ضرورت سے کہیں کم ہے۔ انہوں نے بھارت، نیپال، سری لنکا اور پاکستان کے ورکرز کی بلغاریہ میں بڑھتی ہوئی دلچسپی کا ذکر بھی کیا۔